السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. درود پاک پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان ہی انسان ہو انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں پر ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. سب مل کر پڑھے صلی اللہ فرمائیں. تمنا ہے بڑی دل میں تمنا ہے بڑی دل میں ہمیں آقا بلائیں گے. تمنا ہے بڑی دل میں ہمیں آقا جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے. بلاوا ان کا جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے. گزاری ہے جدائی میں یہاں پر ہم نے جو ستایا ہے زمانے نے سنی ہم نے جو باتیں ہیں. ارے وہاں رو رو کے حال دل ہم آقا کو سنائیں گے. وہاں رو رو کے حال دل ہم آقا کو سنائیں گے. بلاوا ان کا جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے. ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا کبھی ٹھکانا. سرکار کی گلی میں دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں. جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی. جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں یا مصطفیٰ خدا را تو اذن حاضری کا کر لوں نظارہ. آ کر میں آپ کی گلی کا ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ. ایک بار تو دکھا دو سرکار اب مدینہ. بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا. بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا. جو آقا اب عطا ہو جائے سحری ہم کو مکہ میں. جو آقا اب عطا ہو جائے سحری ہم کو مکہ میں. سنہری افطار
کا دن ہم مدینے میں منائیں گے، خوشی سے عید کا دن ہم مدینے میں منائیں گے، بلاوا ان کا جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے۔ ہم بھی جائیں گے اور وہ جن کے پاک لنگر پر زمانہ سارا پلتا ہے، وہ جن کے پاک لنگر پر زمانہ سارا پلتا ہے، زمین پر جن کے صدقے سے سبھی کو رزق ملتا ہے، نبی کی لاڈلی بیٹی، نبی کی لاڈلی بیٹی سے ہم خیرات پائیں گے، نبی کی لاڈلی بیٹی سے ہم خیرات پائیں گے۔ جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے، اور حسن مولا کی چوکھٹ پر بھکاری بن کے جائیں گے، در زہرا پہ جا کر ہم مرادیں دل کی پائیں گے، در زہرا پہ جا کر ہم مرادیں دل کی پائیں گے، در حمزہ پہ جا کر ہم مرادیں دل کی پائیں گے، بقیع کی خاک کو ساحل ہم آنکھوں سے لگائیں گے، بقیع کی خاک کو ساحل ہم آنکھوں سے لگائیں گے، بلاوا ان کا جب ہوگا مدینہ ہم بھی جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ محمد وسلم۔